अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू एवरीवन। सो आई होप आप सब लोग ठीक होंगे। सो येस अगेन हम एक बार फिर कुरान से बात करने वाले हैं, कुरान की बात करने वाले हैं और ये देखने वाले हैं कि अल्लाह ताला हमें अब क्या हुक्म दे रहे हैं। हमें अल्लाह ताला का हुक्म ज़ाहिर है हर चीज़ में फ़ॉलो करना है और अब हर एक चीज़ में देखना है कि हम अपनी लाइफ में कुरान से कहाँ स्टैंड कर रहे हैं। क्या हम अपनी लाइफ को उस तरह से गुजार रहे हैं जैसे अल्लाह ताला हमें यहाँ कह रहे हैं? क्या हम अपने रिश्तों को उस तरह से ट्रीट कर रहे हैं जैसे अल्लाह ताला का हुक्म है? अब मैंने रिश्तों की बात यहाँ पे इसलिए की है क्योंकि आज की जो ये वीडियो है ये बहुत ख़ास है। वो इसलिए क्योंकि एक ऐसे रिश्ते के बारे में है जो आई एम श्योर हम सबके दिल के बहुत ज़्यादा करीब है। अल्लाह ताला की तरफ से बहुत बड़ी नेमत है, हम उसका जितना शुक्र अदा करें इस नेमत के लिए उतना कम है। यस, वो रिश्ता है हमारे माँ बाप, हमारे पेरेंट्स, जो अल्लाह ताला की तरफ से हम सबको बहुत बड़ी नेमत है। इसकी हम जितनी इज्जत करें, जितनी कदर करें उतना कम है। यस, अब ये तो चीज़ मैंने आपको बोल दी, ये मैंने आपको बोली, ये हम लोगों से भी सुनते हैं कि हम अपने माँ बाप की इज्जत करें, उनके साथ अच्छे से पेश आएँ। बट नाउ नथिंग इज कि अब हम सबसे पहले जो बहुत ज़रूरी चीज़ है वो ये है कि हम अल्लाह ताला से पूछेंगे और ये देखेंगे कि अल्लाह ताला हमें कुरान में क्या कह रहे हैं, क्योंकि इसमें तो डायरेक्टली हमें हुक्म दे रहे हैं ना, मुझे आपको, कि इस तरह से हमें अपने माँ बाप के साथ पेश आना है, उनको ट्रीट करना है। तो अब हम ये चेक भी करेंगे कि क्या हम इस तरह से अपने माँ बाप को ट्रीट करते हैं, कि हमारा रिश्ता हमारे माँ बाप के साथ इस तरह का है। और अगर नहीं है तो आज से, अभी से हमें उस पर काम करना है और इस आयत को याद कर लेनी है। जब भी हमारे रिलेशनशिप उनके साथ ख़राब हो, अल्लाह ना करे ऐसा हो, या कुछ ऊंच नीच हो, तो हमें बस ये वाली आयत याद कर लेनी है कि ये अल्लाह ताला का हुक्म है। ये अल्लाह हमसे कह रहे हैं कि ये बेटा हो या बेटी, औलाद को अपने माँ बाप के साथ किस तरह से रहना है। और ये बहुत बहुत इम्पॉर्टेंट आयत है जो हमें पढ़नी, समझनी बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। हमने कुरान जब वैसे पढ़ा होगा तो ये कितनी बार ये आयत हमारी आंखों के सामने से हमने पढ़ी भी होगी और चली भी गई होगी, हमें पता भी नहीं चला होगा। तो इसीलिए ये ज़रूरी होता है कि हम उसको तर्जुमे के साथ पढ़ें, जब तक हम उससे अल्लाह ताला के हुक्म को अपनी ज़िंदगी में नहीं ला सकते। अब हम पढ़ेंगे कि अल्लाह ताला बनी इज़राइल में सूरा नंबर 17, यस, और आयत नंबर 23 एंड 24 में, बनी इज़राइल की आयत नंबर 23 एंड 24 में अल्लाह ताला माँ बाप के बारे में क्या कह रहे हैं। तो अल्लाह ताला कह रहे हैं, और तुम अपने माँ बाप के साथ हुस्न सुलूक किया करो, अगर तेरे पास इनमें से एक या दोनों के दोनों बुढ़ापे को पहुँच जाएं सो उनको कभी हाँ से हूँ भी मत करना। अल्लाह ताला हमें कितनी डिटेलिंग में ये हुक्म दे रहे हैं कि तुम्हारे माँ बाप एक या दोनों बुढ़ापे को पहुँच जाएं तो उनके साथ कभी हाँ से हूँ भी मत करना। हम कितनी बार तो उन्हें ऐसे ही इग्नोर कर देते हैं, उनकी बात सुनते भी नहीं, पर यहाँ तो अल्लाह ताला हमसे खुद कह रहे हैं कि तुम उन्हें हाँ से हूँ भी मत करना। तो हमें देखना है कि क्या हम ऐसे करते हैं अपने माँ बाप के साथ। फिर अल्लाह ताला क्या कह रहे हैं, अगर पहुँच जाएं तो हाँ से वो भी मत करना और ना उनको झिड़कना। अब आप ये देखें कि आजकल हम लोग मे बी या तो इतने मॉडर्न हो गए हैं, इतने पढ़े लिखे हो गए, इतने आगे बढ़ गए हैं कि हम काफ़ी बार तो उन्हें झिड़क भी देते हैं। काफ़ी बार हम कहते हैं कि नहीं, आप मुझे मत समझाओ, आपको क्या पता, आप मुझसे ज़्यादा नहीं जानते हो, मैं ये चीज़ ज़्यादा जानता हूँ। बट जब हमें कोई एडवाइस हमारे माँ बाप दे रहे होते हैं ना, एक चीज़ हमें ध्यान में रखने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है कि उनको हमसे ज़्यादा ज़िंदगी का तजुर्बा, एक्सपीरियंसेस होते हैं। जो चीज़ें, जो ज़िंदगी, जो वक्त हमने नहीं देखा वो उन्होंने देखे होते हैं। हमें लगता है उन्हें नहीं पता, लेकिन उन्हें सब पता होता है। तो वो चाहते हैं कि इस चीज़ को या इस रास्ते पे मेरी औलाद ना जाए, ये उसके लिए गलत है। जो हमें कुछ वक्त के लिए लगता है कि नहीं, ये हमारे, ये नहीं जानते ये चीज़, ये सही है हमारे लिए, हमें सही लगती है, पर हमारे माँ बाप को पता होता है कि ये गलत है। तो वो कभी भी अपनी औलाद का बुरा नहीं चाहते हैं, वो अपनी औलाद के लिए बेस्ट चाहते हैं। अल्लाह ताला के बाद इस दुनिया में सबसे ज़्यादा जो इज़्ज़त और एक होता है ना दर्जा जिसका सबसे ज़्यादा है, वो हमारे माँ बाप है। वो इसलिए क्योंकि अल्लाह ताला के बाद हमें इस दुनिया में सबसे ज़्यादा प्यार, हमारे से सबसे ज़्यादा मुखलिस वो हमारे माँ बाप होते हैं और कोई नहीं हो सकता। माँ बाप एक ऐसी नेमत है जिसका कोई नेमो बदल नहीं है, कोई बेटर एक्सचेंज नहीं है। आपको भाई बहन शायद मुँह बोले मिल जाएं, पर माँ बाप आप किसी को कह लेंगे, वो माँ बाप ही होते हैं। तो प्लीज़ उनकी कदर करें और उनको प्लीज़ ये अल्लाह ताला के हुक्म देखें कि उनको ना झिड़के। उनके साथ आर्ग्यूमेंट होना तो आप इस चीज़ में ना रहें कि कभी आप
ان کو ہرانے میں یا خود جیتنے کے چکر میں یہ نہ بھول جائیں کہ ان کا درجہ، ان کا رتبہ کیا ہے، اللہ تعالیٰ نے ان کو کہاں اہمیت دی ہے، کتنی زیادہ اہمیت دی ہے. سو یس، ہم کنٹینیو کریں گے آیت نمبر 24 کے ساتھ. ایک ہم نے 23 کمپلیٹ کر لی ہے، اب ہم آئیں گے 24 پہ. اور ان سے خوب ادب سے بات کرنا. اس کے بعد اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں اور ان کے سامنے شفقت کے ساتھ، انکسار کے ساتھ جھکے رہنا اور یوں دعا کرتے رہنا. اب اس میں ایک بڑی ہی خوبصورت سی دعا بھی ہے جو میں نے شاید اپنے انسٹاگرام پہ شیئر کی تھی آپ لوگوں کے ساتھ، جو ہمیں اپنے والدین کے لیے نا روز زیادہ سے زیادہ جتنا ہو سکے پڑھنی ہے. اور وہ دعا کا ترجمہ یہاں لکھا ہے، تو میں وہ دعا آپ کو عربک میں پڑھ دیتی ہوں. وہ دعا ہے رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا. یہ بہت ہی زیادہ امپورٹنٹ دعا ہے، بہت خوبصورت دعا ہے، چھوٹی سی بھی ہے، تو پلیز کوشش کریں اسے اپنے والدین کے لیے جتنا ہو سکے زیادہ سے زیادہ پڑھیں اور اللہ تعالیٰ سے اس طرح سے دعا کرے جیسے یہاں لکھا ہے کہ اور یوں دعا کرتے رہنا کہ اے میرے پروردگار ان دونوں پر رحمت فرمائیے جیسے انہوں نے مجھ کو بچپن میں پالا پرورش کیا ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب کے ماں باپ پہ رحم فرمائے، رحمتوں کی بارش کر دے، ہمارے ماں باپ کی زندگی میں کبھی کوئی تکلیف نہ ہو، ہم کبھی ان کے لیے آنسو کا، تکلیف کا سبب نہ بنے، اور بس ان کے لیے بیسٹ اولاد بن سکے، ہم سب ایک اچھا بیٹا، ایک اچھی بیٹی بن سکے، آمین. سو اس بچپن والی آیت سے مجھے ایک چیز یاد آئی ہے کہ جب ہم چھوٹے ہوتے ہیں نا تو ہم کافی بار ایک ہی بات پوچھ کے اپنی ماں کو اریٹیٹ کر دیتے ہیں، تو وہ بار بار ہمیں اس کا مطلب سمجھا رہی ہوتی ہے، اس کو کرنے کا طریقہ بتا رہی ہوتی ہے، ہم پھر اریٹیٹ کر دیتے ہیں لیکن وہ پھر ہمیں بتاتی ہے. یہی ایک بچہ جب چلنا سیکھ رہا ہوتا ہے نا تو وہ جب بھی اپنا پہلا قدم اٹھتا ہے، لیتا ہے، چلنا سیکھ رہا ہوتا ہے تو اس کی ماں اتنی زیادہ خوش ہوتی ہے ہر قدم پہ، چاہے وہ کتنی بار بھی گرے، وہ جب دوبارہ کھڑا ہوگا وہ ویسے ہی خوش ہوگی، اسے سنبھال لے، اسے پکڑنے آ جائے گی، اس کا سہارا بننے کے لیے آ جائے گی، اسے گرنے نہیں دے گی. اسے یہ خوشی بھی ہوگی کہ میرے بچے کا پہلا قدم ہے، اینڈ پلس اس کو یہ ڈر بھی ہوگا اس کی لگ نہ جائے، اسے گر نہ جائے. تو اتنی محبت، اتنا ساتھ، اتنا سہارا کون ہے جو ہمارے ماں باپ کے علاوہ اس دنیا میں کر سکتا ہے. آپ کو کوئی بولے نا کہ ہم آپ سے کوئی بہت پیار کرتے ہیں یا آپ کا رشتہ آپ کو لگتا ہو کہ ہم سے اس سے زیادہ کوئی ہو ہی نہیں سکتا، میں بس ایک چیز بولوں گی کہ ماں باپ سے بڑھ کر اس دنیا میں کچھ بھی نہیں ہے، کوئی بھی نہیں ہے، کوئی رشتہ نہیں ہے اس سے زیادہ درجے والا، اس سے زیادہ اہمیت جسے ہمیں دینی ہے وہ کوئی رشتہ نہیں ہے. کیونکہ ایسے تھوڑی ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کہہ دیا کہ کاش میری ماں زندہ ہوتی، میں عشاء کے مصلے پہ ہوتا اور میں سورہ فاتحہ پڑھ رہا ہوتا، میری ماں مجھے آواز دیتی محمد، تو میں نیت توڑ کے اپنی ماں کو کہتا لبیک میری ماں، میں نیت توڑ دیتا. اتنا ہمارے نبی نے اس بات سے ماں کی اہمیت بتائی ہے بار بار. تو جب ہماری نبی کی ماں کا انتقال ہوا نا تو وہ بالکل 6 سال کے بچے تھے. آپ امیجن کر سکتے ہو ایک 6 سال کے بچے جس کے والد بھی نہ ہو، جس کی کوئی خالہ کوئی نہ ہو، اس کی ماں بھی چلے جائے. تو اسی لیے ہمارے نبی نے یہ بولا کہ ماں کی اتنی اہمیت تھی کہ وہ ان کے لیے نیت نماز کی، عشاء کی توڑ دیتے. اسی لیے ہمیں یہ بات بہت ڈیٹیلنگ میں سمجھائی تاکہ وہ ہمیں یہ میسج پہنچا سکے کہ ہماری ماں کا، ہمارے والد کا ہماری زندگی میں کتنا امپورٹنٹ حصہ ہے، کتنا امپورٹنٹ درجہ ہے. میں اس ویڈیو کے تھرو ایک چیز بولنا چاہوں گی کہ پلیز اپنے ماں باپ کو عزت سے ٹریٹ کرے، حسن سلوک کے ساتھ. ایک اور ایگزامپل مجھے یاد آیا ہے کہ ایک جب آپ کسی پرندے کو سوچیں آپ قربان کرنے جا رہے ہیں تو وہ جب آتا ہے نا تو ایک جگہ پہ لکھا تھا کہ وہ بالکل اپنے مالک جو اسے قربان کرنے والا ہے نا اس کے سامنے اپنے پر پھیلا دیتا ہے، اس کے سامنے بالکل بچ جاتا ہے. یہ کہتا ہے کہ اب بس تو مجھے کاٹ ڈال یا مجھے کھا لے، پکا کے کچھ بھی کر لے، اب بس میں تیرے حوالے ہوں. جب وہ اپنے مالک کے سامنے آتا ہے اور جب اس کا مالک اسے قربان کرنے والا ہوتا ہے تو اس میں لکھا تھا کہ ہمیں اپنے ماں باپ کے سامنے ان کے ساتھ نا ایسے ہو جانا ہے، بالکل بچ جانا ہے، اپنے پر پھیلا دینے، چاہے ہم کوئی بلینئر آدمی کیوں نہ ہو. کیونکہ ہمارے پاس اگر ہم ملینز آف ڈالرز کیوں نہ کما لے، ہم بڑے سے بڑے آدمی کیوں نہ بن جائے، اگر ہمارے پاس ماں باپ کی دعائیں نہیں لی ہم نے تو ہم نے کیا کیا زندگی میں.
اور اگر آپ کے پاس یہ 2 چیزیں ہیں نا، ٹرسٹ می یہ 2 چیزیں، صرف کچھ زیادہ نہیں، کوئی خاص وظیفہ نہیں، کچھ نہیں، بس ایک ہی 2 چیزیں، ایک اللہ تعالیٰ کا ساتھ، اللہ کی دوستی، اللہ کی فرما برداری، اور دوسرا اپنے ماں باپ کی دعائیں، اپنے ماں باپ کے ساتھ فرما برداری. تو ٹرسٹ می آپ کسی مالدار شخص سے بھی زیادہ سکون میں رہیں گے. آپ اتنے مالدار ہوں گے نا کہ آپ نے دنیا بھی بنا لی، اپنے آخرت بھی بنا لی، آپ نے اپنی زندگی میں سکون لانے کا بیسٹ طریقہ، بیسٹ وظیفہ پکڑ لیا. بس یہ 2 چیزیں ہمیں کرنی ہیں. پلیز یہ دیکھیں کہ ہمارا رشتہ ہمارے ماں باپ کے ساتھ کس طرح کا ہے، ہم اپنی ماں کو کس طرح سے ٹریٹ کرتے ہیں، ہم ان کے ساتھ ہم کیا انہیں وہ عزت دیتے ہیں جس کا اللہ تعالیٰ نے انہیں درجہ دیا ہے، جتنی اہمیت دی ہے. شاید ہم صرف ان سے سوچتے ہیں کہ ہم نے اچھی طرح سے بات کر لی تو بہت کچھ بڑا ہم نے تیر مار لیا، بٹ نہیں، ہمیں اپنے ماں باپ کے ساتھ ایکسٹرا ہونا ہے، ایکسٹرا آرڈنری کچھ کر کے دکھانا ہے. ایک اولاد اپنے ماں باپ کو اگر سوچیں، ایک ایگزامپل تھا کہ وہ کندھے پہ بٹھا کے حج بھی کرا دینا تو وہ بھی کم ہے. وہ تب بھی اپنے ماں باپ کا وہ جو حق ہے نا وہ ادا نہیں کر سکتے، اور بے شک ہم کبھی بھی نہیں کر سکتے، بٹ ایٹ لیسٹ ہم ایک کوشش تو کر سکتے ہیں نا. ہم اتنے تو پڑھے لکھے، اتنے تو ماڈرن، اتنے تو آگے نہیں بڑھے ہیں کہ ہم اپنے ماں باپ کا رتبہ ہی بھول جائیں کہ ان کی اللہ تعالیٰ نے ہمیں، یہاں اللہ نے حکم دیا ہے. ہم انسانوں کا حکم، انسانوں کی بات بھلے ہی اگنور کر دیں، ہمیں اللہ تعالیٰ کے حکم کو نہیں اگنور کرنا ہے، کیونکہ یہ بہت اللہ تعالیٰ نے قیمتی رشتہ، بہت امپورٹنٹ رشتہ بتایا ہے، بنایا ہے. سو یس، کوشش کرے کہ اپنے ماں باپ کے ساتھ بہت اچھے حسن سلوک کے ساتھ رہے، ان کے ساتھ کوشش کرے کہ دوستوں کی طرح رہے، کیونکہ میرا جو رشتہ ہے نا اپنی ماں کے ساتھ وہ بالکل دوستوں کی طرح ہے. کوئی بھی بات ہوتی ہے تو میں اپنی ماں کے ساتھ ہی شیئر کرتی ہوں، کچھ بھی بات. اور میری بیسٹ فرینڈ سمجھ لو میری ماں ہی ہے، کیونکہ ٹو بی ویری آنیسٹ میری کوئی اتنے ایسے دوست نہیں ہے، تو جو بھی ہے میری ماں ہی ہے. اللہ تعالیٰ بس ہم سب کے ماں باپ کو لمبی زندگی دے، صحت والی، تندرستی والی، برکت والی. ہم سب کے ماں باپ کا سایہ ساتھ، دعائیں ہمارے ساتھ ہمیشہ رہے، کیونکہ ہم کہیں بھی پہنچ جائیں اپنی زندگی میں، کچھ بھی کما لے، کچھ بھی کر لے، بیسٹ پتہ ہے فیل کیا ہوتی ہے کہ جب آپ کچھ اپرچونٹی آپ کو ملی ہے، کوئی خوشی، کوئی کامیابی آپ کو ملی ہے تو اس کو دیکھنے کے لیے، اور اس کو جب آپ بتانا چاہو کہ کوئی گڈ نیوز، تو اس کے لیے آپ کی ماں، آپ کے باپ، آپ کے والد آپ کے ساتھ ہوں، اس وقت آپ کو دعا دے سکیں. کیونکہ آج آپ کچھ بھی ہو نا اپنے ماں باپ کی دعاؤں کی وجہ سے ہو. ماں باپ کی دعا تقدیریں بدل سکتی ہے. ماں باپ کی دعا ایسی ہے جو کبھی اللہ تعالیٰ رد نہیں کرتا. تو سوچیں ہم کیا ایسی دعائیں نہیں لینا چاہتے؟ ہماری زندگیوں میں تو ضرورت ہے کہ ہم ایسی دعائیں لیں. اور اگر ہم یہ سوچتے ہیں نا کہ آپ اپنے ماں باپ کا دل دکھا کے زندگی میں کامیابی کے پیچھے بھاگتے رہیں گے تو آپ بھاگتے ہی رہو گے، بٹ کامیابی نہیں ملے گی. سب سے پہلے دیکھیں کہ آپ نے کہیں اپنے ماں باپ کا دل تو نہیں دکھایا ہے، کیونکہ اگر ماں باپ ناراض ہوتے ہیں نا تو اللہ بھی ناراض ہوتا ہے. تو بس یہ ایک ذریعہ ہے، اللہ تعالیٰ کو ہمیں ناراض نہیں کرنا ہے. تو اسی طرح سے ہم اپنے ماں باپ کو بھی ناراض نہیں کرنا ہے. اللہ تعالیٰ کے بعد اس دنیا میں بہت بڑا درجہ ہے. میرے کو شاید سچ کہوں تو مجھے الفاظ نہیں مل پا رہے کہ میں کس طرح سے بتاؤں کہ ماں باپ کیا ہے. بس میں یہ حکم کو اللہ تعالیٰ کے آپ لوگوں تک شیئر کرنا چاہتی تھی تاکہ شاید ہمیں ایک ریمائنڈر مل سکے، آپ کو، مجھ کو، ہم سب کو ایک ریمائنڈر مل سکے. کافی بار ہم کچھ چیزیں جانتے بھی ہیں، لیکن جس طرح سے ہمارے ایمان کو بھی تازہ کرنا ہے نا بار بار، اسی طرح سے یہ حکم بھی ہمیں بار بار یاد کرنے. میں چاہتی ہوں آپ یہ بنی اسرائیل کی جو یہ آیت ہے نا 23 اور 24 یاد کر لیں. یہ آیت اسپیشلی یاد کر لیں کہ جب بھی آپ کی اللہ نہ کرے کسی کی کوئی آرگیومنٹ ہو، کوئی لڑائی ہو، تو آپ کو ڈائریکٹ یاد آ جائے کہ نہیں، اللہ تعالیٰ نے کہا ہے ماں باپ کو جھڑکنا نہیں. اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک کے ساتھ پیش آنا ہے. اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ ان کو ہاں سے ہوں بھی نہیں کرنا ہے، اور ان کے سامنے بالکل جھک کے انکسار کے ساتھ پیش آنا ہے. تو پلیز اللہ تعالیٰ کے حکم کو فالو کریں، ان کو اگنور نہ کریں. ہمارے ماں باپ یہ جو قیمتی شے ہے، یہ جو نعمت ہے، اس کا شکر ادا کریں. اور اگر آپ کو قدر نہ ہونا تو ایک بار اس شخص سے پوچھ لینا، ایک بار جس کے پاس ماں یا باپ نہ ہو، وہ آپ کو بتائے گا کہ جب ماں باپ کی کمی کیا ہوتی ہے. ان لوگوں سے پوچھے جن کے پاس وہ دعائیں، یہ نعمت نہیں ہے. وہ لوگ ترستے ہیں کہ کاش ہماری ماں ہوتی ہے ہمیں دعا دینے کے لیے، کاش ہم بڑے کامیاب انسان تو ہو گئے لیکن کاش ہماری ماں اس چیز کو وٹنس کرنے کے لیے یہاں پہ ہوتی. سو پلیز
उस रिग्रेट से पहले कि बहुत लेट हो जाए, अल्लाह ना करे, माँ बाप की जितनी सेवा हो सकती है ना उतनी कर ले, क्योंकि जितनी ज़िंदगी है ना अल्लाह ताला ने आपको अभी माँ बाप दे रखे हैं ना, तो बस उनकी जितनी हो सके उतना बस कोशिश करें कि ज़्यादा से ज़्यादा उनके लिए अच्छी चीज़ें करें, उनको खुश करने की कोशिश करें जिस भी तरह से वो खुश हो सकते हैं, उनके लिए गिफ्ट्स लाएं, उनको स्पेशल फील कराएं, जिस भी तरह से जो भी आपका तरीका हो। बट प्लीज़ माँ बाप को ऐसे ही इग्नोर ना करें। जैसे हर रिश्ता कीमती है, उस सबसे ज़्यादा कीमती हमारे माँ बाप का रिश्ता है, हर रिश्ता बाद में आता है। हर रिश्ता, आपको पता है, एक बहुत हार्श रियलिटी है, बट एक रियलिटी चेक मैं दूंगी कि हो सकता है हर रिश्ता आपको छोड़ दे, बट आपके माँ बाप आपको कभी नहीं छोड़ सकते। चाहे आप अमीर शख्स हो, चाहे आप गरीब शख्स हो, चाहे आप इवन बहुत बीमार शख्स भी हो ना, और आपसे बेड से अल्लाह ना करे उठा भी ना जा रहा हो, तब भी आपके माँ बाप एक ऐसे शख्स होंगे जो आपको छोड़ के नहीं जाएंगे, जो वहीं रहेंगे, वो जिस भी काबिल होंगे आपके साथ रहेंगे। ये माँ बाप, अल्लाह ताला ने माँ बाप को बनाया है। सो यस, ये मेरा एक रिमाइंडर था। आई होप हम इस चीज़ पे, अल्लाह ताला के हुक्म पे अमल कर सकें, बेहतरीन औलाद बन सकें, अपने माँ बाप के लिए कभी भी तकलीफ़ का, आंसुओं का ज़रिया ना बने, हमेशा खुशी का ज़रिया बने। और यस, एक और दुआ है मेरी कि जिसके भी माँ बाप वालिदैन इस दुनिया से चले गए हैं, अल्लाह ताला सबके वालिदैन की मग़फ़िरत करे और उनको जन्नतुल फिरदौस में आला मकाम अता करे। एंड इवन अगर आप में से किसी के वालिदैन नहीं है ना, तो उनके लिए दुआएं करें, उनके लिए सदका करें, उनके नाम पे आप अच्छी अच्छी चीज़ें करें, जो भी कर सकते हैं, कुरान पढ़े, इबादत करें, उनको पढ़ पढ़ के पहुँचाएँ, जो भी आप कर सकते हैं, और खूब दुआएं करें उनके लिए। सो यस, अल्लाह ताला हम सब के माँ बाप को लंबी ज़िंदगी दे, सेहत वाली, तंदुरुस्ती वाली, उनका साया, उनका साथ, उनकी दुआएं हमेशा हम सब के साथ रहें। और जिसके वालिदैन चले गए, अल्लाह ताला सबकी मग़फ़िरत करे, जन्नतुल फिरदौस में उनको आला मकाम दे। और यस, मुझे पता है ऐसा हो रहा है मेरे साथ अभी कि मुझे अल्फाज भी, टू बी वेरी ऑनेस्ट, नहीं मिल पा रहे, लेकिन मेरा दिल भी चाह रहा है कि मैं बहुत कुछ बोलूँ। बट यस, मैं इस वीडियो को यहीं एंड करूँगी, और यही कोशिश और यही दुआ है मेरी अल्लाह ताला से कि जो भी मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया है उस चीज़ पे मैं खुद भी और हम सब मिलकर इस चीज़ पे अमल कर सकें, माँ बाप की कदर कर सकें, और हर एक हुक्म को, स्पेशली इस हुक्म को अपनी ज़िंदगियों पे ला सके, अमल कर सके इस पे, और अपने माँ बाप की फर्मा बरदार, अल्लाह ताला की फर्मा बरदार बंदे बन जाएं। सो यस, आमीन। प्लीज़ मुझे, मेरे माँ बाप को और सबके माँ बाप को अपनी दुआओं में ज़रूर याद रखिएगा। जज़ाकल्लाह खैर। अल्लाह हाफ़िज़।